السلام علیکم، تھا جس شاہکار کا انتظار، اب وہ ہے برسنے کو تیار۔ اس ہفتے کے اختتام پر پنجاب کے شمال مشرقی اور اگلے ہفتے کے دوران پورے پنجاب میں مونسون کی باقاعدہ بارشوں کا آغاز ہو جائے گا۔ 10 جولائی سے 31 جولائی تک ملک کے اکثر علاقوں کی طرح پنجاب میں بھی بارشیں دیکھنے کو ملیں گی، اور روزانہ کی بنیاد پر پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان موجود رہے گا۔ اس سال مونسون کی ابتدا ایک یادگار سپیل سے ہونے جا رہی ہے، جس کو مغربی نظام کی مدد بھی حاصل ہوگی، جس کے سبب پنجاب کے مختلف وسطی اور بلے علاقہ جات میں شدید موسمی صورتحال کا خطرہ بھی موجود رہے گا۔ 10 جولائی سے پنجاب کے شمال مشرقی علاقوں میں بارش کا امکان ہے، جبکہ اتوار سے باقاعدہ طور پر اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک، واکنڈ، کہوٹا، بارہ گو، چکوال، بھلوال، سرگودھا، منڈی، بہاودین، میاں والی، بھکھر، خوشاب وادی، سون تلا، گنگ، پنڈی، گھیب، سیالکوٹ، جہلم، پنڈ، دادن خان، گجرات، لالا موسیٰ، ننکانہ صاحب، لاہور، فیصل آباد، سہی والا، اوکاڑا، پاک پتن، ہڑپا، نئی والا، بنگلہ، شیخو پورہ، گجراں والا، حافظ آباد، جھنگ، چنیوٹ، سمندری سمیت خطہ پوٹھوار اور وسطی پنجاب میں اکثر مقامات پر تیز سے موسلا دھار، جبکہ شمال مشرقی اور بلی پنجاب میں موسلا دھار سے شدید بارش کا امکان ہے، جبکہ کھانے والا یا بھکھر، بہاول نگر، چشتیاں، حویلی، لکھا، کبیر والا، کہروڑ پکا، جلال پور، جٹنا، جلال پور، پیر والا، ڈونگا بونگا، چشتیاں، حاصل پور، بہاول پور، احمد پور، شرکیہ منڈی، یزمان، لیاقت پور، راجن پور، رحیم یار خان، خان پور، صادق آباد، شریف کوٹ، مٹھن کوٹ، سبزل، ملتان، میلسی، شجا آباد، مظفر گڑھ، وہاڑی، لودھرا، ڈیرا غازی خان، فورٹ منرو، یک بھائی، رجحان، داجل، چوٹی بالا، چوٹی زیرین چوک، منڈا، احمد پور، سیال، 18 ہزاری کے علاقوں میں بھی مختلف مقامات پر تیز سے موسلا دھار بارشیں متوقع ہیں۔ وہاڑی، لودھرا، بہاول نگر، ڈیرا غازی خان اور راجن پور کے علاقوں میں شدید بارشوں کا امکان بھی موجود رہے گا۔ اس دوران شمال مشرقی بلی پنجاب اور کوہ سلمان سے ملحقہ علاقوں میں اربن فلڈنگ کے خطرات بھی موجود ہیں۔ کسان بھائی اور بھٹا خشت مالکان بھی حفاظتی انتظامات مکمل کر لیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری یوٹیوب فیملی کا حصہ بنیں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔